الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكلا وعد الله الحسنى وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله اختارني واختار لي أصحابي يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم انك حمید مجید. اللہ تعالیٰ نے حد آدم علیہ السلام سے شروع فرما کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر سلسلہ نبوت کو ختم فرما دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی بھی ہیں، آخری نبی بھی ہیں، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کرام اہل بیت رضی اللہ عنہم کو پیغمبر کا سچا جانصار بنایا، پیغمبر کا سچا خادم بنایا، پیغمبر کے دین کو لے کر دنیا میں جانے والا بنایا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، اور اس کے بعد اس امت کا پہلا طبقہ، اعلیٰ طبقہ صحابہ کرام اور اہل بیت کا ہے، اور صحابہ کرام اور اہل بیت یہ پورے دین کی بنیاد ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت آپ کی نبوت کا گواہ، آپ کی نبوت کے گواہ ہیں. کسی بھی مقدمے کو کمزور کرنا ہو تو پھر گواہ کو کمزور کیا جاتا ہے. جو لوگ اصحاب پیغمبر اور اہل بیت سے عداوت اور بغض رکھتے ہیں، ان پہ تنقید و اعتراضات کرتے ہیں، وہ گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور نبوت پہ حملہ کرتے ہیں. اور دیکھیں، اسلام ایک گھر ہے اور ہر گھر کا ایک دروازہ ہوتا ہے. جو شخص دروازے کو توڑتا ہے، اس کا مقصد گھر میں داخل ہو کر گھر کو برباد کرنا ہوتا ہے. تو صحابہ کرام اسلام کا دروازہ ہے، اسلام گھر ہے. تو جو شخص صحابہ پہ حملے کرتا ہے، وہ گویا اسلام پہ حملے کرتا ہے. صحابہ پہ تنقید کرتا ہے، گویا وہ اسلام پہ تنقید کرتا ہے. صحابہ اہل بیت کو برا بھلا کہتا ہے، گویا وہ اسلام کو برا بھلا کہتا ہے. صحابہ کرام اور اہل بیت یہ ہمارے ایمان کی بنیاد ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ نبوت اور صحابیت، اہل بیت، آئمہ اطہار، آئمہ عظام، ان کا دفاع کیا جائے، ان کے تقدس کو مضبوط کیا جائے، آئندہ نسلوں میں ان کی اہمیت اور عظمت کو ڈالا جائے، اور ایسے قوانین بنائے جائیں کہ جن کی وجہ سے لوگ ڈریں اور خوف کھائیں، اور کوئی شخص پیغمبر، صحابہ کرام، اہل بیت کے خلاف بولنے اور لکھنے کی جرت نہ کرے. الحمدللہ پاکستان کی قومی اسمبلی میں یہ قانون بنایا گیا. پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور انبیاء علیہ السلام کی توہین کرنا یہ جرم ہے، ناقابل معافی جرم ہے، اور یہ جرم کی سزا سزائے موت ہے. صحابہ کرام اور اہل بیت رضی اللہ عنہم اجمعین کے تحفظ اور ان کے ناموس کے لیے پہلے قانون بنایا گیا کہ ان کی توہین کرنے والے کی سزا 3 سال ہے. اب مزید قانون بنایا گیا کہ اس کی توہین کرنے، ان کی توہین کرنے والی کی سزا 10 سال ہے. اسمبلی نے اس بل کو پاس کر دیا، قبول کر لیا، اب سینٹ میں بھیجا گیا. انشاءاللہ ہمارا سینٹ اس کو منظور کرے گا، اور اس کے بعد جب یہ قانونی شکل اختیار کر دے گا، ہمیں اللہ کی ذات سے امید ہے کہ ملک پاکستان میں صحابہ کرام اور اہل بیت کے خلاف نہ کوئی لکھنے کی جرت کرے گا، نہ کوئی بولنے کی جرت کرے گا. ہم اس موقع پر اس بل کے ساتھ کھڑے ہیں. جس طرح تمام ایم این اے حضرات نے اس کی تائید کی، ہمیں امید ہے انشاءاللہ تمام سینیٹر بھی اس کی تائید کریں گے اور یہ قانون بنے گا. ہمیں اس موقع پر اس قانون کی تائید کر کے صحابہ کرام اور اہل بیت کے غلاموں میں اپنا نام لکھوانا چاہیے. اس قانون کی مخالفت کر کے صحابہ کرام اور اہل بیت رضی اللہ عنہم اجمعین کے باغیوں میں اپنا نام نہیں لکھوانا چاہیے. انشاءاللہ
ثم انشاءاللہ اہل السنت والجماعت اور مسلمانوں کا ہر فرد صحابہ کرام اور اہل بیت رضی اللہ عنہم اجمعین کا غلام بن کے رہے گا، خادم بن کے رہے گا، ان کے ناموس، ان کی عزت، ان کے تقدس کا دفاع کرتا رہے گا۔ اللہ اسی پر ہمیں زندہ رکھے، اللہ اسی پر ہمیں موت عطا فرمائے۔ وہ تمام ایم این اے حضرات جن نے اس بل پر دستخط کیے ہیں، ہم ان کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اور سینیٹر حضرات جن کے پاس اس بل نے جانا ہے اور انہوں نے اس پہ دستخط کرنے ہیں، ہم ان سے بھی نیک توقع رکھتے ہیں اور ان کے لیے بھی دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سے بھی اچھا کام لے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے اداروں کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ دنیا بھر کے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، اسلام کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔